Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My dear students, I hope that all of you will be well and enjoying good health, and you may be free of all worries. May God help you in your study and guide you along right path. Now let us start with second chapter. First chapter जो था about ऑपरेशनल एम्पलीफायर, वो 30 लेक्चर पर मुश्तमिल जो कि कंप्लीट हो चुका है। अब हमने जो सेकंड चैप्टर शुरू करना है वो है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। वो भी नोट्स में नहीं है लिहाजा, लेकिन ये दोनों चैप्टर जो हैं दे आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर। इनमें से क्वेश्चन भी लाजमी आते हैं और इन्हीं डिवाइसेस का आगे इस्तेमाल करके हमारी सारी टेली कम्युनिकेशन सिस्टम, मॉड्यूलेशन, डीमॉड्यूलेशन और जितनी भी आपकी डिजिटल या कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स है वो उस पर बेस करती है। इसलिए अब हम पहले इन सिंपल डिवाइसेस जो है उसको हम स्टडी करेंगे। तो आज हमने जो चैप्टर स्टडी करना है दैट इज़ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। इलेक्ट्रॉनिक यानी डिवाइसेस, या कह लें कि बेसिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। और आपको पता है कि भाई जिस तरह किसी इलेक्ट्रिसिटी में बेसिक कंपोनेंट होते हैं RLC, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे जो बेसिक कंपोनेंट्स हैं दे आर ऑफ डायोड्स एंड एम्पलीफायर्स। डायोड्स एंड एम्पलीफायर्स, तो उसमें आपने कुछ तो पढ़ लिए हैं, ऑपरेशनल एम्पलीफायर पढ़ लिया है, रेक्टिफाइड डायोड पढ़ लिया है, जीनर डायोड पढ़ लिया है, लेकिन कुछ अभी बहुत इम्पॉर्टेंट जो हाई फ्रीक्वेंसी पे माइक्रोवेव रीजन में हम इस्तेमाल करते हैं, यहाँ अमूमन हमारी कम्युनिकेशन होती है। आपको पता है कि हम सैटेलाइट में जो बाई सैटेलाइट जो कम्युनिकेशन होती है मोबाइल की, टीवी की या वायरलेस की, उसमें हमारी माइक्रोवेव इस्तेमाल होती हैं, क्योंकि माइक्रोवेव की ये खासियत है कि इट इज़ ऑलवेज इन दी थिन बीम फॉर्म and it can penetrate through the clouds, dust, vapors, यानी ये हर किस्म के एटमॉस्फेयर कंडीशन में से बगैर डिस्पर्स हुए यानी इट कैन पास, तो वो ज़मीन से सैटेलाइट तक और सैटेलाइट से ज़मीन तक जो है वो एक बीम की सूरत में आसानी से आ जा सकती हैं। तो ये माइक्रोवेव यानी ये जो आपका फ़ोन है, बेशक इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है यानी इसकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है इन दी सेंटीमीटर्स, और इसकी जो होती है फ्रीक्वेंसी वो हमारे गीगा रेंज में होती है, जो कि हमारे मोबाइल के या कोई भी नंबर देखो तो दैट इज़ इन दी यू में से पावर ऑफ 10। मतलब अगर आप कोई नंबर लिखेंगे और उसको 10 की पावर में कन्वर्ट करोगे तो वो आ जाएगा। मतलब मैं कहता हूँ कि अगर ये नंबर है एक 030 into 51378, चले मैं अपना नंबर लिखता हूँ। मतलब ये 311-742-1717। अगर मैं इसको 10 की पावर में कन्वर्ट करता हूँ यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो ये आ जाएगा 3.31 समथिंग इंटू 10 रेजिंग पावर 9, यानी और 9 को हम कहेंगे गीगाहर्ट्ज़। अगर मैं इसकी फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करता हूँ तो फ्रीक्वेंसी आपको पता है दैट इज इक्वल टू C/λ, क्योंकि हर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए F λ इज इक्वल टू C और F इज इक्वल टू C/λ। तो वो C आ गया 3 into 10 की पावर 8 और नीचे आ गया यू में से लैम्डा दैट इज इक्वल टू, हाँ जी लैम्डा हमने निकालना है, सॉरी
تو وہ یعنی لیمڈا جو ہے دیٹ از اکول ٹو سی اوور ایف. تو سی کی قیمت آ گئی 3 × 10 ریزنگ پاور 8 اور ایف کی قیمت آ گئی تقریباً 3 × 10 ریزنگ پاور -9. یہ اس کو راؤنڈ آف کر لو. ٹھیک. تو اس کی جو قیمت نکلے گی وہ آ جائے گی تقریباً 0.1 یوں میں سے میٹر یا 10 سینٹی میٹر. تو یہی ہماری جو ہوتی ہے ایوریج ویو لینتھ جو ہوتی ہے مائکرو ویو کی وہ 10 سینٹی میٹر سے 12 سینٹی میٹر تک ہے. یہ آپ نے پڑھا ہوا ہے کہ جو بے شک وہ آپ گھروں میں مائکرو ویو استعمال کریں یا کمیونیکیشن میں تو یہ اس کی ویو لینتھ ہوتی ہے. ٹھیک. تو اس لیے ہم نے وہ اب ڈیوائسز پڑھنی ہیں جو کہ مائکرو ویو رینج میں کام کرتی ہیں. تو اس میں سب سے پہلے جو آپ نے وہ اسٹڈی کرنا ہے وہ کویشچن یہ آ جائے گا کہ سب سے پہلے اس میں کہ ایکسپلین ٹنل ڈائیوڈ، یعنی اس میں جو مختلف ڈائیوڈ آئیں گے وہ ٹنل ڈائیوڈ آئے گا، امپیکٹ ڈیریویٹو آ جائے گا، پھر آپ کا گن ڈائیوڈ آ جائے گا، پھر LED آ جائے گا، اور پھر آپ یہ کہہ لیں گے کہ اس میں مختلف اور چھوٹے موٹے ڈائیوڈ ایمپلیفائر آ جائیں گے. تو سب سے پہلے ہم اس میں سے اسٹڈی کریں گے کہ ایکسپلین یوں میں سے کہ ٹنل ڈائیوڈ اینڈ نیگیٹو ریزسٹنس ایمپلیفائر. تو ہم نے یہ کہنا ہے کہ یہ جو اس کو ہم نے ایکسپلین کرنا ہے. اب آنسر یہاں سے شروع ہوگا کہ واٹ از ٹنل ڈائیوڈ. ٹنل ڈائیوڈ یا اسحاقی، اس کو بنانے والے کے نام پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں اسحاقی ڈائیوڈ. تو یہ ایک ایسا ڈائیوڈ ہوتا ہے جس کی ریزسٹنس جو ہے وہ نیگیٹو ہوتی ہے. یہ ایک لو ہم اس کو بائسنگ دیتے ہیں، یہ لو پاورڈ لو بائسڈ ایک ڈائیوڈ ہوتا ہے. پی این جنکشن ڈائیوڈ مین پی این جنکشن وچ آپریٹس ان دی نیگیٹو ریجن. نیگیٹو ریجن کیا ہوتی ہے ریزسٹنس کی؟ کیا آپ کو پتہ ہے کہ اوہمز لا یہ کہتا ہے کہ V از اکول ٹو آئی آر. اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم وولٹیج بڑھائیں گے تو کرنٹ بڑھے گا، لیکن اگر اس وقت ہم ریزسٹنس کو پازیٹیو کہتے ہیں، ریزسٹنس کو پازیٹیو. لیکن اگر ایسی سچویشن آ جائے کہ ہم وولٹیج بڑھائیں اور کرنٹ بڑھنے کی بجائے کم ہو، یعنی ہم وولٹیج بڑھائیں اور کرنٹ بڑھنے کی بجائے کم ہو، تو اس وقت اس ڈیوائس کی ریزسٹنس جو ہے وہ پازیٹیو کی بجائے نیگیٹیولی بہیو کر رہی ہوتی ہے، پازیٹیو کی بجائے نیگیٹیولی بہیو کر رہی ہوتی ہے، اور اس وقت ہم اس کو کہتے ہیں نیگیٹو ریزسٹنس آپریشن. نیگیٹو ریزسٹنس ہے تو نیگیٹو ریزسٹنس آپریشن کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ لکھ لو کہ وین وی دی ریزسٹنس آف اے ڈیوائس ان سچ سچویشن that if we increase the biasing voltage and current decreases, then its resistance is known as negative resistance. تو negative resistance کی کیا ڈیفینیشن ہوگی؟ پہلے لکھ لیں. negative resistance کہہ لیں کہ if we increase the value of biasing voltage if the forward current
forward current of a diode decreases with the increase in decreases with the increase in biasing voltage, decreases with the increase in biasing voltage. It is said to be negative resistance device. It is said to be negative resistance device. क्लियर होगा जी। तो इसमें दूसरा ये आ जाएगा, यानी इस वक्त हम इसमें एक जो ग्राफ बनेगा वो वोल्टेज बढ़ने की, वोल्टेज जब हम बढ़ाएंगे तो करंट बढ़ने की बजाय कम होगा। यानी वो इस तरह होगा कि ये फर्क करें, इधर करंट है, इधर बायसिंग वोल्टेज है। तो इसमें क्या होगा, पहले जो करंट है वोल्टेज के साथ एक लिमिट तक बढ़ता है, उसके बाद फिर कम होना शुरू हो जाता है। तो ये जो है, ये तो हम ना, इसको तो हम ओ से लेके पॉइंट ए तक तो इसको पॉजिटिव रेजिस्टेंस डिवाइस कहेंगे, क्योंकि वोल्टेज के बढ़ने के साथ साथ करंट में इजाफा हो रहा है। लेकिन इस ए पर पीक वैल्यू पर जाने के बाद पॉइंट बी तक हम देखते हैं कि वोल्टेज बढ़ रही है लेकिन करंट कम हो रहा है। तो ये जो ए से बी तक इसका जो ऑपरेशन है उसमें हम रेजिस्टेंस को पॉजिटिव नहीं लेंगे बल्कि नेगेटिव लेंगे। तो इसका ये जो पॉइंट होता है इसको हम पीक वोल्टेज कहते हैं, या पीक करंट, वोल्टेज फॉर पीक करंट, यानी ये जो है पीक वोल्टेज वीपी। इसको हम वैली वोल्टेज, ये वैली होता है ना, वो किसी पहाड़ों के दरमियान जो नीचे प्लेन बड़ा होता है, दैट इज नोन एज वैली। पॉइंट बी को हम वैली पॉइंट कहते हैं, और ये जो वोल्टेज होगी दैट इज नोन एज वैली वोल्टेज। क्या कहेंगे जी, वैली वोल्टेज। इसके बाद फिर इसका ऑपरेशन जो है, जो आर है दैट बिकम्स पॉजिटिव। तो ये आपका जो हमारा है, क्या वो कहते हैं कि टनल डायोड, इसकी 3 रीजन्स हैं, ओ से लेके ए तक, 0 से लेके पीक करंट तक ये नॉर्मल रेजिस्टेंस आर है। फिर ए से लेके बी तक, यानी पहले रीजन में वोल्टेज के बढ़ने से करंट बढ़ता है, तो ज़ाहिर है ये नॉर्मल ऑपरेशन है, इसमें रेजिस्टेंस पॉजिटिव है। दूसरी इसकी जो रीजन आती है ए से बी तक, पीक से वैली तक, उसमें वोल्टेज के बढ़ने से करंट कम होता है। तो ये जो ए से लेके बी तक इसकी ऑपरेशन है उसमें आर का रोल पॉजिटिव नहीं है बल्कि नेगेटिव है। और फिर ये जो बी से आगे है, फिर ये वोल्टेज के बढ़ने के साथ साथ करंट बढ़ता है और ये फिर उसका नॉर्मल ऑपरेशन रीजन आ जाता है। तो इसलिए हमने इसकी जो ऑपरेशन कंसिडर करनी है, जो आपका यानी कह लें टनल डायोड है, उसकी ऑपरेटिंग जो रीजन है वो ए से लेके बी तक है। यहाँ पर रेजिस्टेंस पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव रेजिस्टेंस है। तो फिर हम इसकी डेफिनेशन ये करेंगे कि इट इज़ ए नेगेटिव रेजिस्टेंस डायोड विच ऑपरेट्स इन दिस वोल्टेज रेंज फ्रॉम पीक वैल्यू टू यू में से वैल्यू, ये जो वैली वैल्यू वो हम स्पेसिफिकेशन ऊपर दी हुई होती है कि पीक से उसकी जो है वो क्या रेंज है वैली तक।
اب اس کا مطلب واٹ ڈو یو مین بائی ٹنلنگ افیکٹ؟ ٹنلنگ افیکٹ کیا ہوتا ہے؟ واٹ از مینٹ بائی ٹنلنگ افیکٹ؟ اس کو ٹیوب یا ٹنل ڈائیوڈ کیوں کہتے ہیں؟ ٹنلنگ افیکٹ، ٹنلنگ افیکٹ ہوتا ہے مثلا فرض کریں کہ یہ ایک ریلوے لائن ہے، آگے ایک پہاڑ آ گیا یہ ایل، یعنی ٹرین جو ہے یہ مطلب یہ کہہ لیں کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم انجن اتنے پاورفل نہیں ہیں کہ گاڑی کو اوپر سے گزار سکے، تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، پہاڑ کے اندر ایک سرنگ بنا کے اس کے تھرو گاڑی کو گزارتے ہیں، یہ ٹنل کے تھرو۔ تو اس افیکٹ کو ہم کہیں گے ٹنل افیکٹ۔ اب کہیں گے کہ یہ الیکٹرانکس میں اس کا کیا تعلق ہے؟ الیکٹرانکس میں اس کا تعلق یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ آپ کے پاس ایک ڈائیوڈ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم اس کو ایک طرف پی ٹائپ ہوتا ہے، ایک طرف این ٹائپ، ادھر پازیٹو ادھر نیگیٹو چارج، یہ جنکشن لائن ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس کی جو یہ ڈپلیشن ریجن کی رکاوٹ ہوتی ہے وہ سیلیکان میں، ان سیلیکان اس کی جو قیمت ہوتی ہے وہ 0.7 وولٹ، ان جرمینیم اس کی قیمت 0.4 وولٹ۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر اس کو ہم نے ایک بیٹری سپلائی کی ہے جس کی وولٹیج سیلیکان میں اس سے کم ہے، جرمینیم میں اس سے کم ہے، تو وہ الیکٹران اور ہول جو ہیں وہ اس پوٹینشیل بیریئر کو کراس نہیں کر سکتے، ان کے راستے میں جو رکاوٹ ہے اس کو وہ کراس نہیں کر سکتے۔ کیوں کہ یہ دیکھو کہ اگر وہی ایک یہ الیکٹران آ رہا ہے، اس کے آگے 0.7 وولٹ کا ایک رکاوٹ ہے، اور آپ نے اس کی جو کینیٹک انرجی ہے وہ کوئی 0.2 وولٹ ہے، وہ بائسنگ کے ذریعے، تو ظاہر ہے کہ یہ اس کے اوپر سے کراس نہیں کر سکے گا۔ لیکن کوانٹم مکینکس یہ شو کیا ہے کہ یہ الیکٹران جو ہے اگر ہم اس ریجن کو تھن کر دیں، اس ریجن کو تھن کر دیں تو وہ ٹنل بنا کے اس میں سے پار کر جائے گا۔ تو دس افیکٹ از نون ایز ٹنلنگ افیکٹ۔ تو بیٹا جی اب ہم دیکھتے ہیں کہ پریکٹیکلی ہم یہ ٹنلنگ افیکٹ جو ہے اس کو کیسے بروئے کار لاتے ہیں۔ تو ٹنلنگ افیکٹ میں مین آئیڈیا جو ہے وہ ہوتا ہے کہ وہ جو ڈپلیشن ریجن ہے اس کو کم سے کم کرنا، اس سے وہ کم سے کم کرنا۔ تو بس ہم یہ جو ٹنل ڈائیوڈ ہے اس کو کیسے بناتے ہیں؟ اس کو بنانے کا یہ طریقہ ہوتا ہے، نمبر 1 اس کی کنسٹرکشن کیا ہے۔ تو بیٹے اس کی کنسٹرکشن کچھ اس طرح ہے کہ ہم یہ فرض کریں کہ یہ پی ٹائپ ہے، یہ این ٹائپ ہے، تو اس میں جو ڈوپنگ ہے وہ عام ڈائیوڈ کی نسبت 1000 ٹائم تقریباً زیادہ کرتے ہیں۔ ڈوپنگ جو ہے وہ 1000 ٹائمز گریٹر دین آرڈینری ڈوپنگ۔ جو آرڈینری ڈوپنگ ہے، آرڈینری ڈوپنگ کی قیمت جو ہوتی ہے وہ تو تقریباً ڈوپنگ دیٹ از 1:10⁻⁶ یہ ہے، یعنی کہہ لے کہ
जर्मेनियम या सिलिकॉन, और ये है आपकी वो इम्प्योरिटी। कहने का मतलब ये है कि 1 माइक्रोग्राम इन 1 kg, 1 माइक्रोग्राम इन 1 माइक्रो kg इंटू 1 kg। 1 kg यूरेनियम या सिलिकॉन में हम 1 माइक्रो किलो जो है वो इस्तेमाल डोपिंग करते हैं, लेकिन इसमें एक की बजाय 1000 माइक्रो किलोग्राम यानी 1 मिलीग्राम हम उसमें ऐड करते हैं। यानी अगर हम इसको 1000 से मल्टीप्लाई करें तो यहाँ रेशो हो जाएगी 1 मिली kg इंटू 1 kg, यानी 1 ये इम्प्योरिटी, और ये हमारी आ जाएगी सेमी कंडक्टर जो भी है। ये जो हमारा टनल डायोड है, इसमें मज़ीद पोटेंशियल बैरियर कम करने के लिए हम सिलिकॉन के बजाय जर्मेनियम इस्तेमाल करते हैं। जो सिलिकॉन का पोटेंशियल बैरियर 0.7 है, 0.7, लेकिन जर्मेनियम का 0.4। तो बस हम इसमें जो मटीरियल इस्तेमाल करते हैं, जिसको प्रेफर करते हैं, वो क्या है जी? प्रेफर्ड मटीरियल इसमें जो है मटीरियल वो है जर्मेनियम, ड्यू टू इट्स लो पोटेंशियल बैरियर, ड्यू टू लो पोटेंशियल बैरियर एट दी जंक्शन। ये इसका यानी इसमें अगर कोई पूछेगा कौन सा मटीरियल हम प्रेफर करते हैं, जर्मेनियम। उसकी वजह क्या है कि जो पोटेंशियल बैरियर जिसने इलेक्ट्रॉनों की फ्लो को प्रिवेंट करना है, उसकी कीमत सिलिकॉन के मुकाबले में कम है। सिलिकॉन में उसकी कीमत 0.7 वोल्ट है, लेकिन इसमें उसकी कीमत जो है वो 0.4 वोल्ट है। अब हमने इसका देखना है कि भाई क्या होगा इसमें। अच्छा, आप कहेंगे कि हाई डोपिंग का क्या फ़ायदा होगा? तो हाई डोपिंग का ये फ़ायदा होता है कि आपने पढ़ा है कि ये जो डिप्लीशन रीजन है, इसकी विड्थ डोपिंग पर डिपेंड करती है। ये जो ना विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन, कि ये फर्क करे, इधर पी टाइप है, इधर एन टाइप है, और ये विड्थ जो है इसकी दैट इज प्रोपोर्शनल, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द डोपिंग। जितनी डोपिंग हाई होगी, डिप्लीशन लेंथ विड्थ कम हो जाएगी। क्यों बोला? इसलिए कि अगर आपको पता है कि एक पॉजिटिव चार्ज है, एक नेगेटिव, और उसके दरमियान जो फोर्स होती है दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू Q1 इनटू Q2। यानी अगर हम उसको चार्जेस एक को डबल करें तो वो डबल जाती है, दोनों को डबल करें तो 4 गुना, और जब अट्रैक्शन डबल होगी तो वो एक दूसरे के ज़्यादा करीब आ जाएंगे। तो जब हम हैवी डोपिंग करते हैं तो ये पी टाइप और एन टाइप में जो नंबर ऑफ होल्स हैं और उधर एन टाइप में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनकी तादाद बढ़ती है, और ये कह लें Q1 दूसरा Q2। इनके दरमियान जब अट्रैक्शन बढ़ेगी तो वो जंक्शन लाइन के करीब आ जाएंगे और डिप्लीशन रीजन जो है वो कम हो जाती है। डिप्लीशन रीजन गोज टू डिक्रीज। यानी अगर कोई कहने को व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ डोपिंग ऑन दी डिप्लीशन विड्थ, तो हम कहेंगे कि डिप्लीशन विड्थ जो है दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डोपिंग। जितनी डोपिंग हाई करते जाओगे, डिप्लीशन विड्थ उतनी कम होती जाएगी। तो जाहिर है इसमें हमने चूँकि 1000 गुना ज़्यादा डोपिंग की, तो उसमें जो आम डायोड होते हैं उसमें डिप्लीशन रीजन की विड्थ तकरीबन 1 मिलीमीटर होती है। तो इसमें और 1000 गुना कम होके डिप्लीशन रीजन की विड्थ जो होगी वो तकरीबन 1
माइक्रोमीटर आ जाएगी 10⁻⁻⁶। तो इस हाई डोपिंग की वजह से ड्यू टू हाई डोपिंग तो वो जो विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन है, विड्थ ऑफ डिप्लीशन रीजन वो तकरीबन 1 माइक्रोमीटर, यानी दैट इज वेरी वेरी थिन माइक्रोमीटर, वेरी वेरी थिन। और जब वेरी वेरी थिन होगी तो इट विल ईज दी टनलिंग इफेक्ट। जब वो बहुत, जिस तरह एक पहाड़ बहुत छोटी विड्थ का हो तो उसमें बड़ी छोटी हमें जो है वो टनल बनानी बड़ी आसान हो जाएगी। जितना उसकी पहाड़ की वो ज़्यादा होगी विड्थ तो उतनी टनल लंबी होगी और उसको बनाना मुश्किल हो जाएगा। तो हाई डोपिंग के जरिए हम ये जो टनलिंग प्रोसेस है कि इलेक्ट्रॉन रुके हैं लेकिन वो ज़बरदस्ती जो इस रीजन में से इधर उधर क्रॉस करेंगे, उस इफेक्ट को हम टनलिंग इफेक्ट कहेंगे। क्या कहेंगे? टनलिंग इफेक्ट। तो इस हाई डोपिंग की वजह से डिप्लीशन रीजन कम हो जाती है और वो जो टनलिंग इफेक्ट है वो इन्हांस हो जाता है। अगर अब हम इसका इक्विवेलेंट सर्किट बनाएं कि भाई इसका एक्शन क्या क्या होगा, तो इसका इक्विवेलेंट सर्किट जो है वो इस तरह कुछ बनता है कि ये जंक्शन पे आप एक कैपेसिटर की कैफियत भी पैदा होगी जिसको हम CGA से यानी मतलब डिनोट करेंगे कि दैट इज कैपेसिटेंस एट जंक्शन। साथ हम ये देखेंगे इसकी अंदरूनी रेजिस्टेंस क्या है, डायनामिक रेजिस्टेंस, उसको हम डिनोट करेंगे RS से, यानी वो जो इंटरनल रेजिस्टेंस है स्मॉल r से। और फिर जो हमने इसके पैरेलल खुद रेजिस्टेंस लगाई है उसको हम -R कहेंगे, वो जो ओहम्स लॉ से निकलेगी दैट इज डिनोटेड एज -R। तो ये इसका इक्विवेलेंट सर्किट है। तो इसको ट्यूनिंग सर्किट बनाने के लिए आपको पता है ट्यूनिंग सर्किट क्या होता है? LC सर्किट। हम अपने पास से एक हाई क्वालिटी इंडक्टर जो है वो ऐड करेंगे। तो ये इसकी कीमतें, जो इसकी स्पेसिफाइड कीमतें हैं वो हम कुछ यूँ लिखेंगे कि भाई हाँ जी, ये जो CG है इसकी कीमत ये सारी लिखी हुई है कि RS जो है वो कोई तकरीबन इंटरनल्स वो 6 ओम होगी और ये जो इसकी कीमत CR की जो है यहाँ जो हम लगाते हैं वो 75 U में से ओम माइनस में इसकी कीमत आएगी। और जो इंडक्टेंस हमने इसके पास लगाना है वो तकरीबन 0.1 मिली हेनरी, दैट इज इक्वल टू 0 मिली हेनरी। और अगर करना चाहते हैं स्मॉल तो दैट इज नैनो हेनरी, इसकी कीमत आ जाएगी। ये जो इसका कैपेसिटेंस की कीमत आएगी तकरीबन वो आ जाए LS हाँ जी दिस और CJ। तो CJ की कीमत जो यहाँ बनती है वो कोई 0.6 पिको फैरेड। आप कहेंगे ये इसके ये इंटरनल रेजिस्टेंस कैसे बनेगा, कैपेसिटेंस? तो बेटा आप देखो कि हमारी कैपेसिटर की क्या तारीफ है, यानी बट हाउ CJ विल यानी हाउ कैपेसिटेंस एक्शन विल डेवलप एट द जंक्शन लाइन। यानी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाउ तो ये इसका है हाउ कैपेसिटेंस एक्शन takes place at junction line
تو بیٹے ہم دیکھیں کیپیسٹنس کی ڈیفینیشن کیا ہے. کیپیسٹر ہم کہتے ہیں کہ اس میں ہم دو پلیٹیں لیتے ہیں, ایک کو پازیٹیولی چارج کرتے ہیں, ایک کو نیگیٹیولی. ہم کہیں گے کہ اور درمیان میں ایک ڈائی الیکٹرک یا انسولیٹر ہوتا ہے. انسولیٹر ہم اس کی یہ تعریف کرتے ہیں کہ ٹو میٹل اور کنڈکٹنگ پلیٹس separated by a small distance, اور small distance in the یہ میکسیمم ان دی مائکرومیٹر اور ملی میٹر, اس سے زیادہ اس کی قیمت نہیں ہونی چاہیے. تو آپ نے یہ بھی دیکھا کہ یہ جو ہمارا ٹنل ڈائیوڈ ہے, اس میں اگر ہم جنکشن لائن پہ غور کریں تو وہ ایک اس کے درمیان یہ جو ڈپلیشن ریجن ہے, دیٹ از ایز این ایکس ایز این انسولیٹر. ایک طرف پی ٹائپ ہے دیٹ ایکس ایز پازیٹیو پلیٹ, اور ایک طرف این ٹائپ ہے دیٹ ایکس ایٹ نیگیٹو پلیٹ. تو کیا یہ جو سچویشن بنے, اور یہ جو آپ کو پتا ڈپلیشن لیئر کی جو تھکنیس ہے دیٹ از 1 مائکرو میٹر, تو کیا یہ ساری وہ کنڈیشنز پوری نہیں کرتی جو ایک کیپیسٹر کے لیے ہونا چاہیے؟ تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر ڈائیوڈ جو ہے اس کی قیمت یعنی اس کے جنکشن پہ ایک کیپیسٹنس ہوتی ہے. لیکن آپ کہیں گے کہ ہم نے باقیوں میں کیوں نظر انداز کر دیتے ہیں, اس میں کیوں نہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو کیپیسٹنس کا فارمولا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اے ایپسیلن ناٹ ایپسیلن آر اوور ڈی. اے ایریا پلیٹس, ایپسیلن ناٹ یہ میڈیم کی پرمیٹیوٹی, اور ڈی اس کے درمیان ڈسٹینس. اس کا مطلب کہ سی از انورسلی پرپورشنل ٹو ڈی. عام جو ہوتے ہیں ہمارے ڈائیوڈ, اس میں ڈپلیشن ریجن جو ہے وہ ملی میٹرز میں ہوتی ہے, اور اس میں مائکرو میٹر میں ہے, یعنی اس سے 1000 ٹائم کم ہے ڈیو ٹو ہائی ڈوپنگ. تو اس لیے اس کا جو جنکشن لائن پہ کیپیسٹنس ایکشن ہے وہ دوسروں کی نسبت کافی زیادہ ہوگا. اس لیے ہم اس کو اس کے ایکویولنس میں ہم یہ جو جنکشن کیپیسٹر ہے اس کو کنسیڈر کرتے ہیں. تو یہ اس کا ایکویولنٹ سرکٹ بنتا ہے کہ کس طرح یہ پھر ہم جب اس کو کوئی ایک سورس دیتے ہیں تو اٹ ول ایکٹ ایز مائکرو ویو آسیلیٹر. یعنی یہ کیا کرنا شروع کرتا تھا کہ مائکرو ویو آسیلیٹر. تو یہ ہم کہیں گے کہ یہ اس کی یہ جو سی جی ہے اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہ دو فیکٹر پہ ڈپینڈ کرتا ہے. ایک تو ٹمپریچر پہ, کیونکہ آپ کو پتا ٹمپریچر سے وڈتھ وہ جو چارج کیریئر ہے ان کی ریشیو پہ بھی فرق پڑتا ہے, اور ڈپلیشن ریجن پہ بھی. اور دوسرا بائسنگ وولٹیج پہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے. اس لیے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ نیگیٹو ریزسٹنس ریجن میں اس کا جو ایکشن ہے دیٹ از ویری ویری سفیشینٹ. تو اس طریقے سے بیٹا جی یہ سارا پی این جنکشن جو ہے وہ آپریٹ کرتا ہے. اور اس کے جو یوزز ہیں تو ہم اس کو یوز کہاں کرتے ہیں, یعنی ہم کہیں گے کہ شارٹ مطلب کہہ لیں کہ ہاں جی یعنی یہ شارٹ ٹرانزٹ ٹائم کی وجہ سے اٹ لیڈس یعنی ہاؤ ول انکریز ایپلیکیشن. تو اس کی جو ہوتی ہے نا مطلب کہہ لیں کہ یہ مائکرو ویو ایمپلیفائر, اور اس میں بنانے میں استعمال ہوتا ہے یوزز شارٹ ٹرانزٹ ٹائم. اٹ لیڈس اٹ سیلف ویل ٹو کہہ لیں کہ انکریز ایپلیکیشنز ایز. اس کی ایپلیکیشن لکھ لو, وہ کیا ہوگی جی؟ نمبر 1 ایپلیکیشن اس کی دو زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایپلیکیشن مائکرو ویو رینج آسیلیٹر.
نیگیٹو resistance amplifier. اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں جی؟ ایڈوانٹیجز یہ ہے کہ ہم یہ کہیں گے کہ اس پہ advantages. کہ لیس ٹمپریچر افیکٹ، اس پر سراؤنڈنگ کا لیس ٹمپریچر افیکٹ. نمبر 2 کہہ لیں کہ لیس بائس وولٹیج افیکٹ، لیس ہاں جی بائس وولٹیج افیکٹ. کیونکہ اس میں بائسنگ وولٹیج بہت کم ہوتی ہے. انڈیپینڈنٹ آف ڈائیوڈ پیرامیٹرز اینڈ variations. Independent of diode parameter کوئی بھی ہوں، اس سے فرق نہیں پڑتا. diode parameters and their variation. اگر آپ اس کو چینج بھی کر لیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے کہ اس میں وہ جو ہے انسٹیبلٹی پیدا ہوتی ہے ایٹ ہائی فریکوینسی. یعنی جو ڈس ایڈوانٹیج ہے انسٹیبلٹی at high frequency. دوسرا لو پاور آؤٹ پٹ، لو پاور آؤٹ پٹ. تو یہ اس کی دونوں جو ہیں وہ ڈس ایڈوانٹیج. تو پھر دوبارہ سن لو بیٹا جی کہ آج ہم نے سیکنڈ چیپٹر شروع کیا ہے جس میں ہم نے کمیونیکیشن میں استعمال ہونے والی جو ڈیوائسز ہیں ان کو اسٹڈی کریں گے. اس چیپٹر میں جو ہائی فریکوینسی پر استعمال ہوتی ہیں تو اس میں مختلف قسم کے ڈائیوڈ اور ایمپلیفائر آتے ہیں. کیونکہ بیسک دو اس میں ہم ٹنل ڈائیوڈ، زینا ڈائیوڈ تو عام تھا، یعنی ٹنل ڈائیوڈ، پھر امپیکٹ ڈائیوڈ، اس کے بعد لیزر ڈائیوڈ، پھر LED وغیرہ جو ہے وہ ہم اسٹڈی کریں گے. تو یہ اس میں پہلا تھا کہ ٹنل ڈائیوڈ یا بنانے والے کا نام پر اساکی ڈائیوڈ. تو یہ نیگیٹو ریزسٹنس ایک ڈائیوڈ ہوتا ہے جو کہ ویری لو بائس پہ ایکٹ کرتا ہے. تو اس کی ساری اسپیسیفکیشن کہ اس کو ہم اس میں ڈوپنگ جو ہے وہ دوسرے کی نسبت 1000 گنا زیادہ کرتے ہیں تاکہ وہ ڈپلیشن ریجن 1 ملی میٹر سے کم ہو کے 1 مائکرو میٹر رہ جائے. اور اس میں ہم پھر وہ ڈائریکٹ فلو کی بجائے اندر وہ جو زبردستی پینیٹریٹ کرتے ہیں ٹنل افیکٹ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. تو ڈپلیشن ریجن کو کم کرنے کے لیے ہم اس میں سیلیکان کے بجائے جرمینیم کو جو ہے وہ پریفرنس کرتے ہیں کیونکہ اس کا جو پوٹینشیل بیریئر ہے وہ اس کی نسبت کم ہے. اس کی یعنی 3 ریجنز ہیں. پہلے وہ فگر میں دیکھیں کہ آہستہ آہستہ 0 سے بائسنگ وولٹیج بڑھائیں تو اس کا کرنٹ بڑھتا ہے. اس میں ہم اس کو پازیٹیو ریزسٹنس ڈیوائس کہیں گے. پوائنٹ اے پہ وہ پیک ہو جاتا ہے، اس کے بعد مزید بائسنگ وولٹیج بڑھائیں تو کرنٹ بڑھنے کے بجائے کم ہوتا ہے، یعنی وہ اوہم لا کے اپوزٹ چلا جاتا ہے. اس ریجن میں ہم اس کو نیگیٹو ریزسٹنس ڈیوائس کہتے ہیں.
اے سے لے کے وہ جو منیمم کرنٹ کی قیمت ہے اس پوائنٹ کو ہم ویلی پوائنٹ کہتے ہیں، اور اس وقت جو وولٹیج ہے اس کو بائسنگ وولٹیج ہے. تو اس کی جو آپریشن ریجن آتی ہے وہ اے سے لے کے بی تک آتی ہے. اس کے بعد یہ کہا تھا اس کا ایکویولنٹ سرکٹ جو ہے وہ ہم اس کے اندر ایک جنکشن پیدا ہوتا ہے کیپیسٹنس جس کو سی جی سے ڈینوٹ کرتے ہیں، اندرونی ریزسٹنس اسمال آر ایس سے، اور جو اوہم ریزسٹنس نکلتی ہے فارمولے سے وہ تقریباً 75 جو اس میں پیدا ہوتا ہے اس کی بھی قیمت ساری اسپیسیفیکیشن قیمتیں جو ہے وہ لکھ دی ہے. تو اس کے بعد یہ دیکھا تھا کہ اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں، یوزز کیا ہیں. یوزز میں ہم اس سے ہائی فریکوینسی آسیلیٹر اور نیگیٹو ریزسٹنس ایمپلیفائر بناتے ہیں. ایڈوانٹیجز میں کہ اس میں سراؤنڈنگ کے ٹمپریچر کا افیکٹ کم ہوتا ہے، وولٹیج کی ویریشن کا افیکٹ کم ہوتا ہے. پھر اس کے جو اندر پیرامیٹر ہیں ڈائیوڈ کی اس پہ اس کی چینج سے اثر کم پڑتا ہے. تو جو ڈس ایڈوانٹیجز ہے وہی ہے کہ ہائی فریکوینسی پہ جا کے یہ کچھ انسٹیبل ہو جاتا ہے، اور چونکہ ادھر کیلکولیٹ بھی کیا ہوا ہے کہ اس کی جو میکسیمم جو وولٹیج ہے وہ یعنی 50 ملی وولٹ سے لے کے 300 وولٹ تک ہے، 300 ملی وولٹ تک. اور اس کے بعد اس کی جو قیمت نکلتی ہے پیک ٹو پیک، اس کی جو رینج ہے نا وولٹیج کی وہ کیا ہے، یعنی وہ پیک ٹو پیک جو اس کی وولٹیج ہے، وولٹیج پیک ٹو پیک آپریشن، تو وہ آتا ہے دیٹ از اکول ٹو یعنی اس سے کم نہ ہو، یعنی 300 تک، یعنی 50 منیمم اور یہ میکسیمم. ایسے ہی ہے کہ جیسے یہ دیکھو پیک ٹو پیک کا مطلب ہوتا ہے فرام پازیٹیو پیک ٹو نیگیٹو پیک. تو یہ جو پیک ہے یہ 300 تک جاتی ہے ملی وولٹ تک، اور یہ جو منیمم ہے یہ 50 تک. اور جو اس کی آپریٹنگ رینج آئے گی پھر اس کی جو ورکنگ اس نے جو استعمال کیا وہ 300 مائنس 50 دیٹ از اکول ٹو 250 جو اس کی رینج آ گئی ملی وولٹ. اگر ہم اس کی آر ایم ایس قیمت نکالیں گے تو وہ 250، اگر ایک پیک ہو تو اس کے لیے ہم 200 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں. پیک ٹو پیک کو ہم 2 × 200 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں تو یہ کوئی 80.3 ملی وولٹ آ جائے گا. اسی طرح اس کی کرنٹ کی رینج جو ہے وہ بھی لکھی ہوئی ہے کہ پیک ٹو پیک کرنٹ کتنا ہے، کرنٹ پیک ٹو پیک. اور اس کے بعد ہم نے اس کی بھی جو ہے آر ایم ایس ویلیو وہ کیلکولیٹ کی ہوئی ہے. تو جو اس کا تو اس کی جو پاور ہوگی وہ آ جائے گی یہ وی آر ایم ایس. تو پیک ٹو پیک کرنٹ کے بعد ہم اس کا آئی آر ایم ایس نکالتے ہیں. تو اس کے بعد جو پاور نکلتی ہے اس کا فارمولا ہوتا ہے آؤٹ پٹ پاور. وہ بیٹا آ جائے گا کہہ لیں کہ وی انٹو آئی آر ایم ایس انٹو وی آر ایم ایس. تو وہ دونوں قیمتیں لگا کے ہم نے اس کی جو ویلیوز ہیں وہ کیلکولیٹ کی ہوئی ہیں کہ اس کی جو پاور ہے وہ تقریباً 10 ملی وار تک یہ سے پاور دیتا ہے، اس سے زیادہ پاور نہیں دیتا. دیکھتے ہیں یہ جو کرنٹ کی اس کی ویلیوز ہیں وہ بھی لکھی ہوئی ہیں کتنی ہیں. تو جو اس کی کرنٹ کی قیمت ہوتی ہے دیٹ از ملی وولٹ ان پٹ کرنٹ، تو وہ بھی آتا ہے 0.63 ملی وولٹ، سملر پیک ٹو پیک یعنی 0.63 ملی وولٹ. یہ جو قیمت نکلتی ہے یہ 0.63 ملی ایمپیئر. تو اس کے بعد ہم نے ان کو ملٹیپلائی کر کے اس کی جو قیمت معلوم کی ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ قیمت جو آئی ہے وہ پھر مائکرو میں چلی جائے گی. دیٹ از اکول ٹو یوں میں سے 88.4 × 10⁻³ ملی وولٹ، اور یہ آ جائے گا 0.63 × 10⁻³. تو یہ ملٹیپلائی کر کے کس کے ایکول آ جائے گا، یہ ملٹیپلائی کریں گے تو دیٹ از اکول ٹو 56
माइक्रो वाट, 56 10⁻⁻6 वाट, या हम कहेंगे 56 माइक्रो वाट। इसलिए हम कहते हैं कि इसका ये एक डिसएडवांटेजेस है कि इसमें पावर रेटिंग जो है, आउटपुट पावर, दैट इज़ वेरी लो। हम हाई यानी दूर दराज ट्रांसमिशन के लिए हम इसको इस्तेमाल, हाई पावर ट्रांसमिशन के लिए हम इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। लो पावर और हाई फ्रीक्वेंसी यानी इसका डिसएडवांटेज है कि बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी पे काम नहीं करता और बहुत ज़्यादा हाई पावर ट्रांसमिशन में भी ये जो है वो नाकाम हो जाता है। थैंक यू वेरी मच बेटा जी। आई होप दैट यू हैव अंडरस्टैंड द एक्शन ऑफ टनल डायोड और यू मे से डायोड। ओके, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी